شہریوں کو گھر، گلی، محلے میں طبی امداد کی فراہمی، موٹر بائک ایمبولینس کی خدمات کا ایک سال مکمل۔ خدمات کے اعتراف میں کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر ایل او ایس میں منعقد ہوئی شاندار تقریب۔ ایک سال میں موٹر بائک ایمبولینس سروس نے 1,75,000 سے زائد ایمرجنسیز پر ریسپونڈ کیا۔ ڈی جی ریسکیو ڈاکٹر رضوان نصیر کا کہنا تھا کہ موٹر بائک ایمبولینس سروس سے لوگوں میں احساس تحفظ بڑھا ہے۔ اس سروس کی وجہ سے تنگ گلیوں اور رش ایریا میں بر وقت ریسکیو مدد فراہم کی گئی۔ ایک سال کے اندر 1,75,000 ایمرجنسیز کو رسپونڈ کیا ہے، اور اپنا اوسط ایوریج رسپانس ٹائم جو ہے وہ ہمارا 4 منٹ رہا ہے ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز کے اندر۔ اس وقت پنجاب کے 9 ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز میں 900 موٹر بائک ایمبولینسز خدمات سر انجام دے رہی ہیں۔ کیمرامین ساجد الیاس کے ساتھ ارسلان حیدر، لاہور نیوز۔